अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पीटीआई से बल्ले का निशान छीनने के बाद बैरिस्टर एहतशामुल हक का जस्टिस काजी फायज ईसा और ताकतवर लोगों के बारे में बड़ा बयान सामने आ गया और उन्होंने पीटीआई और इमरान खान के साथ होने वाली ज़्यादती पर खुलकर आवाज़ उठाई। आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो वोटर है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो कारकुन है, उसके जहन में आज एक चीज़ तो नक्श होगी और वो चीज़ ये होगी कि काजी फायज ईसा ने अपना रेफरेंस का बदला ले लिया। जो काजी फायज ईसा के ख़िलाफ़ रेफरेंस दाखिल हुआ था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौरे हुकूमत में, उसकी तकलीफ़ सर्टनली काजी साहब के रिमार्क्स में झलकती थी, लेकिन आज इस फैसले से उस वोटर के जहन में ये बात सर्टनली नक्श होगी कि आज काजी फायज ईसा ने बदला लिया या बदला ले लिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात, पाकिस्तान की मकबूल तरीन सियासी जमात, जिसकी विक्ट्री की सदाएँ पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाक़ों से, गली गली कूचों से आ रही हैं, देहातों से, शहरों से, मोहल्लों से, ज़िलों से, सूबों से, मुख्तलिफ़ जगहों से आ रही हैं कि इमरान खान बहुत मकबूल हैं, हमने तो इमरान खान को वोट देना है, वोट उसको देना है जिसके नाम लेने पर पाबंदी है, जो जेल में है, जिसके ख़िलाफ़ इस्टेब्लिशमेंट है। जो जमात सबसे ज़्यादा मकबूल है और उसके जीतने के चांसेस भी सबसे ज़्यादा हैं, सर्वेज़ भी यही बताते हैं, उस ही एक जमात को जमहूरियत के नाम, यानी कि अपेरेंटली जमहूर जिस जमात के साथ सबसे बड़ी तादाद में खड़ा है, सबसे बड़ी तादाद में लोग जिस जमात को सपोर्ट कर रहे हैं, उसी जमात को जमहूरियत के नाम पे इंतखाबी निशान से आज चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने महरूम किया है। तो अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर ये ना सोचे कि काजी फायज ईसा साहब ने आज बदला लिया है, तो सर्टनली मैं उसको ब्लेम नहीं कर सकता, क्योंकि ये कोई छोटा फैसला नहीं है, बहुत बड़ा फैसला है और बकौल बैरिस्टर गौहर के टेक्निकल बुनियाद पे गैर मुनसिफाना फैसला है, जिससे बड़ी मायूसी हुई है। ये उनके अल्फाज हैं जो सुप्रीम कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू उन्होंने की है और मैं उनसे इत्तफाक करता हूं कि टेक्निकल बुनियाद पे गैर मुनसिफाना फैसला है, जिससे एक बहुत बड़ी सियासी जमात को एक निशान से, इंतखाबी निशान से महरूम करना बिल्कुल नामुनासिब था, बिल्कुल इलॉजिकल, गैर मंतकी था और मेरी नज़र में कानूनी भी नहीं था जो कि इस फैसले में उन्होंने किया है। तो पहली चीज़ तो ये कि काजी फायज ईसा साहब के हवाले से इम्प्रेशन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोटर को यही गया है आज के उन्होंने बदला ले लिया है। दूसरी चीज़ ये कि अब काजी फायज ईसा साहब की क्रेडिबिलिटी जो है उसके ऊपर और बहुत सारे सवालिया निशान उठेंगे। तब से उन्होंने चीफ जस्टिस पाकिस्तान का ओहदा संभाला है और एक मखसूस तरीके से जब जैसे वो हर बार अक्सर जैसे वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौरे हुकूमत में वापस जाकर मामलात का जिक्र करते हैं और मौजूदा मामलात के हवाले से वो कह देते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट क्यों इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान पे दबाव डालेगी, अगर आप ये कहते हैं तो उसको साबित करें, इसका सबूत क्या, और वो क्यों डालेगी दबाव। इतने मासूम बन जाते हैं मौजूदा मामलात के हवाले से और पीटीआई के मामलात सारे उसी तरह उठाते हैं। तो अब और फिर ये फैसला भी आ गया और उस फैसले का जो इम्पैक्ट है वो भी मैंने आपको बता दिया। तो सवाल ये पैदा होता है कि काजी साहब की क्रेडिबिलिटी अब क्या होगी, और ख़ास तौर पे एक ऐसे टाइम पे कि जब सुप्रीम कोर्ट के 2 सीनियर मोस्ट जजेस इस्तीफ़ा दे चुके हैं और वो इन्हीं बातों या इख्तलाफात की बुनियाद पर इस्तीफ़ा दे चुके हैं कि जिसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं। तो दो डेवलपमेंट्स आज की जो होंगी काजी फायज ईसा साहब के हवाले से, अब ज़ाती तौर पर एक इम्प्रेशन उनका ये जाएगा कि उन्होंने बदला ले लिया है अपनी तस्कीन के लिए, और दूसरा उनकी क्रेडिबिलिटी के हवाले से अब और बहुत सारे बातें होंगी, सवालिया निशान उठेंगे। और अगर आप सोशल मीडिया देखें, और सोशल मीडिया पे मैं कहता हूँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो एक आम वर्कर सपोर्टर है उसको छोड़ दें, सोशल मीडिया के ऊपर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से ताल्लुक़ रखने वाले जो नामवर लोग हैं, जो बड़े चेहरे हैं जिनको आप तज्जिया कर, उनके ही ट्वीट्स आप उठाकर देख लें तो आपको पता लगता है। बल्कि बहुत सारे लोग जो पीटीआई और इमरान खान पे तनकीद भी करते रहे, उनके भी ट्वीट्स आप उठा के देखें तो वो इस प्रोसीडिंग पर तनकीद कर रहे हैं कि इसमें प्रोसीडिंग में हो क्या रहा है और बहुत सारी इररेलेवेंट चीजें डिस्कस हो रही हैं। तो अब काजी साहब की क्रेडिबिलिटी जो है उसका बहुत बड़ा एक इशू पैदा हो जाएगा और एक बहरान पैदा होगा। बहरहाल बैरिस्टर अली ज़फ़र ने ओवरऑल अच्छी बहस की है और बड़ी पेशेंस और सब्र के साथ बहस की है और बड़े टेम्परामेंट के साथ बहस की है।
اور وہ جو نیاز اللہ نیازی صاحب اور چیف جسٹس کا مکالمہ ایک سخت جملوں کا ہوا تھا، اس کے باوجود بیرسٹر علی ظفر سمودلی چیزوں کو لے کر چلتے رہے، لیکن ایونچولی اس کا نتیجے پہ کوئی اثر یا فائدہ نہیں پڑا، اور باہر نکل کے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا ہے کہ تاریخ اس فیصلے پر فیصلہ کرے گی۔ یہ میں کئی دفعہ پہلے بھی کہہ چکا ہوں، آج پھر کہتا ہوں کہ ایک طرف جب ریاست پوری کی پوری کھڑی ہے اور ریاست کا ہر ادارہ ہاتھ باندھ کر کھڑا ہے اور ہر ادارہ ٹول کے طور پر استعمال ہو رہا ہے اور ہونے کے لیے تیار ہے، تو وہاں پر ریاست کے ساتھ یا ریاست کی طاقت کے ساتھ مقابلہ کیسے کیا جا سکتا ہے؟ یہ بات نہیں ہو رہی ہے کہ ریاست کا سٹانس موقف صحیح ہے یا غلط ہے۔ بہت ساری چیزیں ریاست جو کر رہی ہے ایبسولوٹلی غلط کر رہی ہے، انسانی حقوق اور قانون اور آئین کی خلاف ورزی میں کر رہی ہے۔ کہ ریاست نے تو اب ذہن بنا لیا ہے اور ڈٹائی کے ساتھ وہ اس کے اوپر ایکٹ کر رہی ہے، اور اگر پی ٹی آئی کو ان کا جو جینون نشان ہے، انتخابی نشان بلہ، اس سے اس طرح سے محروم کیا جا سکتا ہے کہ فیصلہ سپریم کورٹ دے رہی ہے اور چیف جسٹس سپریم کورٹ دے رہے ہیں، ڈینٹ انہوں نے ڈالنا ہی ڈالنا ہے، ڈینٹ وہ ڈال رہے ہیں، ڈینٹ وہ مزید ڈالیں گے۔ اس وقت ذہن انہوں نے بنا لیا ہے کہ کسی صورت پی ٹی آئی کو انتخابات میں جیتنے نہیں دینا، یہ ذہن ہے۔ میچ جو ہے وہ فکسڈ ہے، اور اس فکسڈ میچ کا جو طریقہ کار ہے وہ یہی ہے کہ بائی ہک اور بائی کروک یہ نتائج اخذ ہونے چاہیے۔ وہ غیر قانونی طور پر ہی ہو سکتا ہے کریں گے، اور بہت ساری چیزیں انہوں نے عجیب و غریب طریقے سے غیر قانونی کی ہیں قانون کی خلاف ورزی میں، لیکن وہ کر دیں گے بھائی۔ اس وقت اب انہوں نے ذہن بنا لیا کہ ہم نے جو بھی ہوتا ہے، ہماری بدنامی ہوتی ہے، ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا، کچھ بھی ہو ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا، یہ ہم نے کرنا ہی کرنا ہے۔ چاکے کھل گئے۔ وہ پنجابی کی ایک مثال ہے کہ جدوں نچن ہی لگ پئی تے کھنڈ کادا، تو پائن جدوں نچن ہی لگ پئے تے انہاں نوں کھنڈ کادا ہے، وہ کہندے نے ہن دنیا ویکھے جویں مرضی ویکھے، ٹھیک ہے۔ پی ٹی آئی کو الیکشن نہیں لڑنے دینا، اور دیگر جو معاملات ہو رہے ہیں اس میں کہیں نظر نہیں آتی کہ لیول پلینگ فیلڈ مل رہی ہے، نہیں مل رہی ہے، ایک تباہی ہو رہی ہے، بربادی ہو رہی ہے، لیکن اس کے اوپر کوئی نظر کرم نہیں ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کی اگر ہے تو پی ٹی آئی کے انتخابی نشان بلے والے کیس پر تھی، جس کا فیصلہ انہوں نے آج سنا دیا ہے۔ لیکن یہ بات روز روشن کی طرح یہاں ہے کہ پی ٹی آئی سب سے مقبول جماعت ہے، یہ بات بھی روز روشن کی طرح ہے عمران خان سب سے مقبول لیڈر ہے، یہ بات بھی روز روشن کی یہاں ہے کہ سرویز میں یہ لوگ آگئے ہیں، یہ بات بھی روز روشن کی طرح یہاں ہے کہ اگر آزاد منصفانہ الیکشن ہو تو عمران خان وزیر اعظم بنے گا، لیکن یہ بات بھی روز روشن ہی کی طرح یہاں ہے کہ ان لوگوں نے فی الحال یہ ہونے نہیں دینا، عمران خان کو وزیر اعظم نہیں بننے دینا، الیکشن منصفانہ نہیں ہونے دینا، اور جمہوریت کا جنازہ نکالنا ہی نکالنا ہے۔ ناظرین، اس وقت جتنے بھی بڑے بڑے اینکرز ہیں، چاہے وہ پی ٹی آئی اور عمران خان کے ساتھ اختلاف رکھتے ہوں یا عمران خان یا پی ٹی آئی کو سپورٹ کرتے ہوں، آج وہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی طرف سے بلے کا نشان چھیننے پر بہت زیادہ مایوس ہیں۔ ان سب کا ایک ہی خیال ہے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ بہت بڑی زیادتی ہوئی ہے، اور ٹیکنیکل گراؤنڈز پر اس طرح سے پی ٹی آئی سے بلے کا انتخابی نشان چھین لینا صرف اور صرف عمران خان اور پی ٹی آئی کے ساتھ زیادتی نہیں بلکہ عوام کے ساتھ سب سے بڑی زیادتی ہے۔ دوسری طرف اگر ووٹرز کی بات کی جائے تو 80 سے 90% لوگ پہلے ہی پی ٹی آئی کو سپورٹ کرتے ہیں، اور پی ٹی آئی اس وقت پاکستان کی مقبول ترین جماعت ہے۔ ناظرین، شہر شہر گاؤں گاؤں آپ کو ہر طرف ایک ہی شخص کے سپورٹر نظر آئیں گے، اور وہ ہے عمران خان۔ دوسری طرف اگر نون لیگ، پیپلز پارٹی یا جے یو آئی کی بات کی جائے تو عوام کی رائے لی جائے تو کوئی بھی ان کے بارے میں اچھی بات کرتا دکھائی نہیں دے گا۔ لوگ ان سب پارٹی سے متنفر ہو چکے ہیں کیونکہ انہوں نے جو ملک کا حال کر دیا ہے، اس ملک میں جمہوریت کے نام پر سول مارشل لا لگا رکھا ہے۔ ایک طرف ہم فوجی مارشل لا کی بات کرتے ہیں، پاکستان کی آدھی عمر تو اس فوجی مارشل لا نے کھا لی، اور باقی کی آدھی رہتی نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے مل کر سول مارشل لا لگا کر کھا لی اور عوام کا خون چوس لیا۔ لیکن آج جب عوام کے لیے عمران خان نے حقیقی آزادی کے لیے آواز اٹھائی، بھولی بھالی عوام کو گمراہ کرنے کے لیے اور بے وقوف بنانے کے لیے پی ٹی آئی سے بلے کا نشان ہی چھین لیا گیا، تاکہ لوگ اس بات کی پہچان نہ کر پائیں کہ پی ٹی آئی کا امیدوار کون ہے۔ لہٰذا اس بدقسمت عوام کا یہی قصور ہے کہ یہ معاشی حالات میں پھنسے رہیں تاکہ دال روٹی کے چکر میں ہی کوشاں رہیں، اور اشرافیہ کے راستے میں رکاوٹ نہ بنے تاکہ یہ ملک کو لوٹ کھائیں اور جتنی کرپشن کر سکتے ہیں کر سکیں۔ آج عمران خان کی طرف سے عوام کے لیے کی جانے والی سپورٹ عمران خان کو اس نہج پر لے آئی ہے
کہ آج ان کی پارٹی کو توڑ دیا گیا ہے، ان سے انتخابی نشان چھین لیا گیا ہے اور عمران خان کو جیل میں ڈال دیا گیا ہے۔ ناظرین، عوام کو صرف ایک ہی امید کی کرن نظر آتی تھی کہ عدالتیں انصاف کریں گی اور پی ٹی آئی کے ساتھ ہونے والی زیادتیوں کا ازالہ کریں گی اور پی ٹی آئی کو لیول پلینگ فیلڈ فراہم کریں گی۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے الیکشنز کو یقینی بنانے کے لیے تو بھرپور کوشش کی، لیکن پی ٹی آئی کو لیول پلینگ فیلڈ ملنی چاہیے، اس کے لیے بالکل کوشش نہیں کی، بلکہ پی ٹی آئی کو لیول پلینگ فیلڈ نہ مل سکے اس بات کو مزید یقینی بنا دیا۔ ناظرین، آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ کامنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔